وومین ڈے کے حوالے سے میں اتنا کہوں گی کہ پہلے تو کوئی ایک دن تو ہے نہیں ہے خواتین کا, ٹھیک ہے, لیکن ظاہر ہے کہ ایک مخصوص دن ہو گیا ہے انٹرنیشنل لیول پر بھی. تو اس دن میرا میسج یہ ہوگا کہ دیکھیے خواتین کے لیے کام تو بہت کچھ کیا جا رہا ہے, بہت کچھ ہو رہا ہے, لیکن اس میں امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی. اس کے ایک مثال میں آپ کو اس طرح سے دوں کہ جی میں اگر اپنے سینیریو کی بات کروں, جی پی کے سینیریو کی بات کروں, کہ جی وومن یونیورسٹی کا اعلان ہوا ہے, قیام اللہ جانے کب ہوگا. اسی طرح اگر ہم ایک اور فیلڈ دیکھیں کہ بہت ساری بچیاں ہیں جو لا کرنا چاہتی ہیں, لیکن وہ لا میں اس لیے ان کے پیرنٹس انہیں نہیں آنے دے رہے کہ جناب ماحول اچھا نہیں ہے, جوڈیشری کا ماحول اچھا نہیں ہے, یا ایسے کیسے ہم کورٹ میں بھیج دیں. تو میرا خیال ہے کہ اگر بچیاں آئیں گی تو انشاءاللہ جہاں وومن یونیورسٹی کا قیام ہوگا انشاءاللہ بہت جلد وہاں پہ وومن کورٹ بھی ہوگی, کہ جہاں پہ بہت ساری خواتین کو بہت سارے ایشوز ہیں, وہ ایشوز لے کر جو ہے وہ فریڈم کے ساتھ آ سکتی ہیں بنا کسی خوف کے, ہراس کے. اور ہماری ہی بچیاں ہوں گی, ہماری یوتھ ہوگی کہ جو ان کو دیکھے گی یا ان کے پرابلمس سالو کرے گی. اور دوسرا میں یہ, اب اگر آپ مجھ سے بحثیت اسلامک اسکالر پوچھیں گی تو دیکھیں اسلام نے تو 1400 سال پہلے ہی عورت کو بہت سارے حقوق دیے, ہے نا. عورت کو جتنے حقوق اسلام نے دیے نا اتنا کسی نے نہیں. اسلام ہی وہ ہمارا مذہب ہے کہ اللہ کے حبیب نے آ کر ہمیں ایک عورت کو اس کی شناخت دی, اس کی پہچان دی. اب بحثیت اگر آپ بیوی دیکھتے ہیں ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ زوجہ ادھر وائف وفات پاتی ہیں ادھر دوسری شادی کر لیتے ہیں, جبکہ ہم نے کیا دیکھا کہ اللہ کے حبیب کی سیرت کیا رہی ہے. جب آپ کی زوجہ کی وفات ہوئی ہے تو آپ ان کی یاد میں بکریوں کو ذبح کرتے تھے اور ان کی سہیلیوں تک کھانا پہنچاتے تھے. سیرت کی یہ چیز بہت بہترین ہے کہ بیوی کو یاد کر کے, اپنی زوجہ کو یاد کر کے ہم سفر ہوتی ہے, بہترین ہم سفر ہوتی ہے. تو بجائے میں کوئی پیغام خواتین کو دوں, میں پیغام اگر یہ مردوں کو دوں 8 مارچ کا, کہ دیکھیے ایک عورت جو آپ کی سب سے پہلے ماں ہے, پھر آپ کی بہن بنتی ہے, پھر آپ کی ایک عورت بیوی بنتی ہے, پھر آپ کی بیٹی بنتی ہے. تو یہ چاروں رشتے خدا نے ہمیں عطا کیے, بہترین رشتے ہیں جو جب آپ کے لیے ایک مرد کے لیے, کہ ایک مرد جو شوہر ہے, باپ ہے, بھائی ہے, بیٹا ہے, اس کے لیے یہ چاروں رشتے جب ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں نا تو فرش خدا ان کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا, قبول کرتا ہے. تو یہ اتنے بہترین رشتے ہیں, ان کا خیال رکھیے. میرا پیغام خواتین کے لیے نہیں 8 مارچ کا, میرا پیغام مردوں کے لیے ہے, بھائیوں کے لیے, بیٹوں کے لیے, باپ کے لیے, شوہروں کے لیے, کہ ان رشتوں کا خیال رکھیے. یہ رشتے بہت اہم ہیں, بہت انمول ہیں, جو آپ کو بہترین بناتے ہیں اور آپ کے لیے فخر کا باعث ہیں. اسلام نے عورت کو بہت سارے حقوق دیے ہیں. دیکھیں پہلے ہوتا تھا کہ عورتوں کو ہنر مندی سکھاؤ, ان کو کسی ہنر سے وابستہ کرو, تو گھر بیٹھ کے وہ اپنے اس ہنر سے استفادہ کرتی تھیں اور انکم امپاور ہوتی تھی. وہ دیکھیں امپاور ہونے کا تو ان کو اسلام نے دیا ہے نا, بیچارہ بننے کو اسلام نے نہیں, اسلام نے کہا امپاور کرو, کسی بھی ہنر سے وابستہ رہ کے انسان امپاور ہوتا ہے. بس امپاور انسان یعنی کوئی یہ مرد یا عورت کی وہ نہیں ہے اس میں تفریق, کہ بس عورت بھی اور مرد بھی امپاور ہونا چاہیے, امپاور. اور پھر ایک جگہ معصوم کا فرمان ہے کہ اپنے دور کے تقاضوں کو دیکھتے ہوئے آگے بڑھو. تو آج آپ جب آپ اس دور میں دیکھتے ہو, آج ہم 21ویں صدی میں ڈفرینٹ جو ہے فیلڈز آ گئی ہیں, بہت ساری فیلڈ آ گئی ہیں, بہت سارے سبجیکٹس آ گئے ہیں جس میں آپ تعلیم حاصل کر کے ان فیلڈز کے ذریعے آگے بڑھتے ہو, خدمت کر رہے ہو, معاشرے کی خدمت کر رہے ہو, اور کرنی چاہیے ہمیں. ظاہر ہے کہ ہم جب اپنے خدا کے روبرو جائیں گے تو کہہ تو صحیح نا کہ ہم نے کچھ کیا, اپنے حصے کا کام کیا. اب یہ جو ہم کام کر رہے ہیں, یہاں پر ایک بات آ جاتی ہے, عورت جب گھر سے نکلتی ہے تو بہت سارے ہرڈلز آتے ہیں, بہت ساری چیزیں اس کو نا گھیرے میں لے لیتی ہیں, وہ بیچ میں ہوتی ہے بیچاری. اب اس چیز کو سورہ حجرات میں پروردگار عالم نے کیا کہا ہے, دیکھیں بہت بہترین پیغام ہے سورہ حجرات میں, جس میں میں صرف چند پوائنٹ آؤٹ کروں گی کہ جو خاص وابستہ ہیں ہماری سوسائٹی سے, کہ تانا نہ دو, بدگمان نہ ہو ایک دوسرے سے, گمان نہ کرو, برے القابات سے نہ پکارو. اور ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے, بدقسمتی سے جب عورت گھر سے نکلتی ہے اس کو انہی چیزوں سے وابستگی ہو جاتی ہے, اس کو اسے برے القابات سے بھی پکارتے ہیں,
اس کے خلاف گمان بھی کرتے ہیں, جبکہ اسلام کہہ رہا ہے گمان نہ کرو, گناہ ہے یہ سب کچھ گناہ ہے, لیکن ہم یہ گناہ کر رہے ہیں اور یہ نہیں دیکھ رہے کہ وہ بیچاری عورت جو گھر سے نکلی ہے وہ نکلی کیوں ہے, کن وجوہات کی بنا پر وہ گھر سے نکلی ہے, بجائے یہ کہ ہم اسے سپورٹ کریں بحیثیت یعنی ایک معاشرے میں رہتے ہوئے جو ہمارا کام بنتا ہے, جو ہماری ذمہ داریاں ہیں وہ یہ ہیں ذمہ داریاں کہ ہم ایک عورت جب گھر سے نکلی ہے نا اسے سپورٹ کریں, اس کے لیے ایک شیلٹر بن جائیں, بجائے یہ کہ ہم اس کو برے القبا سے پکارے ہم گمان کریں اس کے لیے, ہم یہ کیوں نہیں سوچتے کہ یہ ایک عورت عزت سے گھر سے نکلی ہے تو ہم بھی اسے عزت دیں, ہم بھی اسے عزت دیں تاکہ یہ عزت سے کما کر اپنے گھر جائے, کن وجوہات کی بنا سے نکلی ہے یہ, تو عزت سے کما کے جب گھر میں جائے گی تو ایک عورت کو ایک اچھا محسوس ہوگا, اچھا فیل ہوگا. تو میرا خیال ہے کہ ہم سورہ حجرات کو ہی اگر پڑھ لیں, دیکھیں اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا, مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے, ہمیں قرآن دیا, ہمیں خدا کے حبیب ہمارے رسول ہیں, تو کم از کم ہم ان کی تعلیمات کو سمجھیں, اور خدا نے اپنے حبیب کے ذریعے جو قرآن اتارا ہے اس قرآن میں جو پیغامات ہمیں دیے ہیں ان پیغامات میں جو سب سے اہم پیغام ہے وہ سورہ حجرات میں. تو آج 8 مارچ کو میں تمام خواتین کو کہوں گی اور تمام مرد و حضرات کو کہوں گی سورہ حجرات پڑھیے, پتہ چلے گا بحیثیت شہری ہمارے اوپر کیا ذمہ داریاں آئی تھیں.